صدیوں تک نبینہ یونانی شاعر ہومر کی نظم ایلیڈ کو ایک فرضی واقعات پر مبنی خیالی نظم سمجھا جاتا رہا اس نظم میں ذکر کیے گئے شہر ٹرائے اور اس کے زمانہ دس سال محاصرہ کو جو واقعات کے مطابق یونانیوں نے کیا تھا بھی ایک فرضی داستان کی حیثیت حاصل رہی اس نظم کی تخلیق کے ہزاروں سالوں بعد دنیا میں ایک ایسا انسان پیدا ہوا جو اس نظم میں بیان کردہ واقعات اور مقامات کی سچائی پر یقین رکھتا تھا یہ انسان تھا مشہور زمانہ جرمن ماہر اثریات ہنری شلمان اس عظیم ماہر اثریات نے بچپن میں سنی ہوئی کہانیوں پر یقین رکھتے ہوئے اپنی عمر کا آخری حصہ اور کمائی عمر کے بیان کردہ ٹرائے اور دیگر مقامات کی تلاش میں صرف کیے ہنرک سلمان نے ایام جوانی میں امریکن شہریت اختیار کر کے کاروبار سے بہت دولت جمع کی لیکن چونکہ بچپن سے عمر کے مطالعے کا شائق تھا اس لیے اٹھارہ سو تریسٹھ میں کاروبار کو خیر باد کہہ کر ٹرائے اور ہومر کے بیان کردہ دوسرے مقامات کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا اس نے اپنے کام کا آغاز ترکی کے ایک مقام حسارلک سے کیا جو درہ در دانیال کے جنوبی سرے پر واقع ہے سارلک کے معنی محل کے ہیں سارلک کے مقام پر اہل روم نے اپنی شہنشاہیت کے آغاز میں ایک پرانے یونانی قصوے کو ڈھا کر ایک نئی بستی آباد کی تھی جسے وہ نو ملیم یا نیا ٹرائے کے نام سے موسوم کرتے تھے جب شلوان نے اپریل اٹھارہ سو ستر میں سارلک کے ٹیلے پر کھدائی شروع کی تو پہلی حضریات میں اسی رومی شہر نو ملیم کے آثار برآمد ہوئے یہ شہر شاید پہلی یا دوسری صدی قبل از مسیح میں تعمیر کیا گیا تھا شلمان نے دوبارہ منصوبہ بندی کرنے کے لیے کچھ عرصہ کے لیے کھدائی بند کر دی ستمبر اٹھارہ سو ستر میں کھدائی کا کام دوبارہ شروع کیا گیا کچھ قدیم ضرورف قدیم ہتھیار اور دیگر اشیاء برآمد ہوئیں پھر اس کے بعد قدیم مندر اور محل بے نقاب ہوتے چلے گئے اس ٹیلے کی کھدائی سے تقریباً نو قدیم شہروں کے کھنڈرات بعد دیگرے دریافت ہوئے ان کھنڈرات کی تہوں میں سب سے آخر میں جو شہر دریافت ہوا اس کا تعلق ماہر اثریات نے دو ہزار آٹھ سو ستر قبل از مسیح سے بتایا ہے اس مقام پر انسان نے نو ہجری دور میں آباد کاری کے کام کا آغاز کیا تھا اس دور سے تعلق رکھنے والا یہ نمی تہہ کا شہر تھا تین ہزار قبل مسیح کے قریب اس اولین ٹرائے میں کسان اور مچھرے آباد تھے جو دھات کا یا تو استعمال ہی نہیں جانتے تھے یا پھر بہت کم دھات کا استعمال کرتے تھے ان کے پاس پتھر کے کلہاڑے اور برچیاں اور ہڈی سے بنی ہوئی مچھلی پکڑنے کی کنڈیاں ہوتی تھیں شہری زندگی ابتدائی قسم کی تھی اور لوگ سیدھے سادے تھے عورتیں اپنی سجاوٹ کے لیے گھسائے ہوئے پتھروں چمڑے اور ہاتھی دان سے بنی ہوئی اشیاء استعمال کرتی تھیں اندریافتوں کے علاوہ شلمان کے ہاتھ نوادرات کا ایک خزانہ بھی لگا جسے اس نے شہنشاہ ٹرائے شاہ پریام کے خزانے کا نام دیا لیکن کئی اور خزانوں کی دریافت کے بعد اسے یہ نام ترک کرنا پڑا اس دور کے جو برتن دریافت ہوئے ہیں ان سے معلوم ہوتا ہے کہ اس دور میں برتن سیدھے سادے اور بے ڈھب ہوتے تھے اور ان پر رنگ و روغن نہیں کیا جاتا تھا چھبیس سو مسیح کے قریب یہ شہر برباد ہو گیا اس کی بربادی کس طرح ہوئی اس کے متعلق مطلب معلوم نہیں شاید خونی قزاب سمندر کے راستے سے آئے اور شہر کے باسیوں کو تہ طے کر کے مکانات کو آگ لگا کر چلے گئے اس طرح اولین ٹرائے اپنے وجود کے نشانات چھوڑ کر نیست و نابود ہو گیا ٹرائے اول کی بربادی کے کچھ عرصہ بعد اس کے کھنڈرات پر ایک نیا ٹرائے وجود میں آیا جو پہلے سے کہیں بڑا اور مضبوط تھا اس کا تمدن بھی ٹرائے اول کے تمدن سے کہیں زیادہ ترقی یافتہ تھا اس شہر کے لوگ دھات کے استعمال سے بخوبی واقف تھے شہر کا شہزادہ طلائی تشتریوں میں کھانا کھاتا اور عام شہریوں کے پاس بھی سونے کے زیورات موجود تھے جنہیں وہ چمڑے کی تھیلیوں اور مٹی کے برتنوں میں رکھتے تھے پہلے ٹرائے میں شکاری مچھیرے اور کسان بستے تھے لیکن نب کا ٹرائے تجارت کا مرکز بن گیا یہ چونکہ درہ دانیال کے اہم تجارتی راستے پر واقع تھا اس لیے آبنائے سے گزرنے والے تجارتی جہاز سٹرائے کو محصول بھی دیتے تھے اپنی بے پناہ دولت کی حفاظت کے لیے ٹرائے دوم نے مضبوط قلعہ بندی تعمیر کر لی تھی اس شہر کے ارد گرد پتھروں کی سولہ فٹ چوڑی بنیادیں ملی ہیں لیکن تمام حفاظتی اقدامات کے باوجود تقریباً تیئیس سو قبل مسیح میں ٹرائےڈون پر بھی ایک اجنبی فوج پل پڑی جس کی تاب نہ تو دیواریں لگا سکیں اور نہ اس کی قلعہ بندی دوسرے شہر پر حملہ کرنے والے ان اجنبی حملہوروں کے متعلق بس یہ قیاس کیا جا سکتا ہے کہ یہ شاید یورپ کے کسی آوارہ قبیلے کے لوگ تھے یا پھر یہ بھی بحری قزاق تھے ٹرائی دون جب تباہ ہوا اس وقت عمر کے شاہ پریام کی پیدائش میں ابھی ہزار سال باقی تھے اس کے بعد اسی مقام پر کئی آبادیاں ہوئیں جو شہر نہ کہلا سکی چودہ سو قبل مسیح کے لگ بھگ ٹرائے کے ملے وقوع کی قدر و قیمت کو محسوس کرتے ہوئے نئے آباد کاروں نے عین پرانے شہر کے کھنڈرات کے اوپر ایک نیا اور عظیم شان شہر تعمیر کیا یہ تقریباً سلسلہ وار چھٹا شہر تھا اور گزشتہ تمام شہروں سے عظیم تر اسی کو ہنر کا ٹرائے ہونا تھا یہ ایک مصروف اور دولت مند شہر تھا جس کی اہمیت ٹرائے دھوم سے کہیں زیادہ تھی پندرہ سو قبل مسیح کے اس ٹرائے میں نفیس ترین زیورات اور دیگر اشیاء بنائی جاتی تھیں اس کے رنگ و روون سے مزین نازک مٹی کے ظروف کا مقابلہ میسی نائی کے ظروف سے کیا جا سکتا تھا ٹرائے کی دولت مند خواتین اپنے بالوں کو ہاتھی دان سے بنی ہوئی نفیس کمیوں سے سنوارتی تھیں وہ اپنی آرائش کے لیے جلائی گئی دھات کے آئینے استعمال کرتی تھیں کیونکہ اب گھر کے کاموں کے لیے ان کے پاس غلام ہوتے تھے پہلے پائے جانے والے شہروں کے مقابلے میں یہ نیا ٹرائے خود کو حملہ آوروں سے محفوظ رکھ سکتا تھا لیکن مظاہر فطرت کے خلاف اس کی پائیداری بھی کوئی حقیقت نہیں رکھتی تھی تقریباً چودویں صدی قبل از مسیح میں ایک خوفناک زلزلے نے ٹرائے کو ہلا کر رکھ دیا سیلوں میں دراڑے ڈال دی اور اس کے علاوہ مکانات کو زمین بوز کر دیا لیکن اس تباہی کے بعد بھی یہاں ویرانی کا راج نہ ہوا کیونکہ اس زلسلے سے بچنے والوں نے فوراں ہی اس کی تعمیراتی بحالی کا کام شروع کر دیا تھا اس مرتبہ کا یہ نو آباد شہری ماہری نے اثریات کے مطابق دراصل پریام کا ٹرائے تھا اس ٹرائے نے بڑی تیزی سے تمدنی ترقی کر کے متمدن دنیا میں ایک اہم مقام حاصل کر لیا اس کی پیتل کی مصنوعات اور سونے کے زیورات کی دھوم بہت جلد متمدن دنیا کے ہر کونے میں پھر سے پھیل گئی اس بات پر ماہرین کو ابھی بھی شبہ ہے کہ شاید پریام نام کا کوئی بادشاہ بھی یہاں حکمران تھا یا نہیں مگر اس بات میں ذرا بھی شک نہیں کہ اس شہر کا بادشاہ پتھروں سے تعمیر کردہ ایک عالیشان محل میں اپنی ملکہ اور بہت سے بیٹوں اور بیٹیوں کے ہمراہ رہا کرتا تھا اس شہر کے عام شہری کی زندگی خوشحال اور خوشگوار ہوا کرتی مردوں کے لیے کھیلے اور کسرتی کرتبوں کے مقابلے منعقد ہوا کرتے تھے عورتیں رقص کرتی اور اچھل پھان اور کڑھائی بنائی کر کے خوش ہوتی تھیں عمرہ کے ہاں دعوتوں میں عمدہ گوشت اور تیز شراب پر مشتمل کھانا سونے اور چاندی کے ضروف میں پیش کیا جاتا تھا گہری تمدنی ترقی کے ساتھ ساتھ یہ ٹرائے کے دشمنوں کے حملوں کے خلاف مدافعت کی قوت بھی رکھتے تھے تاہم بارہ سو قبل مسیح میں یونان کے بادشاہوں نے اپنی متحدہ قوت سے ایل ٹرائے کو نیچا دکھانے کا عزم کیا جس کے نتیجے میں عمر کے مطابق جنگ ہوئی اور وجہ چاہے حلب کا ہوا ہو یا نہ ہو مگر ایک بار پھر شہر کی اینٹ سے اینٹ بج گئی